जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इमरान रियाज खान साहब को रिहा कर दिया गया है। उसके साथ साथ शेख रशीद साहब के ऊपर सिंध में एक और मुकदमा दर्ज किया गया है। किस वजह से ये मुकदमा दर्ज किया गया है उसकी तफसीलात बताऊंगा। अमन मार्च हुआ है खैबर पख्तूनख्वा में, उसकी डिटेल्स हैं। और IMF ने मुतालबा किया है कि पाकिस्तानी जो अफसरान हैं और उनकी जो फैमिलीज हैं उनके एसेट्स डिक्लेयर किए जाएं। ये मुतालबा क्यों किया गया है और उसके साथ साथ मुल्क की मईशत की क्या हालत हो चुकी है, डॉलर कहां पे पहुंच चुका है, उस हवाले से भी कुछ डिटेल्स है, वो भी आज की इस वीडियो के अंदर आपसे शेयर करूंगा। अच्छा, सबसे पहली चीज, इमरान रियाज खान साहब का मुकदमा खत्म हो गया। जी हाँ जी, मुकदमा खत्म हो गया। उनके वकील मियां अली इशफाक साहब ने उनका मुकदमा लड़ा और कोर्ट के अंदर जो उन्होंने दलाइल दिए उन दलाइल को सुन के जज साहब ने फैसला दिया। जज साहब गुलाम मुर्तजा विर्क साहब जो हैं उन्होंने उनकी बड़ी तारीफ की जा रही है और कहा जा रहा है कि जनाब उन्होंने बड़ा जबरदस्त फैसला दिया, उनके ऊपर कोई दबाव वगैरह भी था, इस तरह की चीजें भी सामने आ रही हैं। लेकिन उसके बावजूद गुलाम मुर्तजा विर्क साहब ने फैसला सुनाया और इमरान रियाज खान साहब के ऊपर कायम होने वाला केस ही खत्म कर दिया उन्होंने। मेरी इमरान रियाज खान साहब से भी बात हुई है, उन्होंने भी काफी मुझे डिटेल्स बताई हैं। लेकिन अपने फैसले के अंदर भी इमरान रियाज साहब का जो केस है उसमें जो फैसला आया उसके अंदर जज साहब ने लिखा है कि ये लाहौर हाईकोर्ट तक गए इनके वकला जो हैं और उन्होंने जाके पता कराने की कोशिश की कि इनके ऊपर कोई केस है, कोई तफ्तीश चल रही है। FIA से बार बार पूछा गया लेकिन FIA ने नहीं बताया और अब अचानक उनको गिरफ्तार कर लिया गया। ये इस चीज का जिक्र उन्होंने अपने फैसले के अंदर भी किया और मैंने भी आपसे जिक्र किया था कि मियां अली इशफाक साहब ने इस हवाले से एक पटिशन वगैरह की थी, पता चलाने की कोशिश की थी कि इमरान रियाज के ऊपर कोई केस तो नहीं है, क्योंकि खबरें इस तरह की आ रही थी कि अंदर उनके ऊपर कोई केस वगैरह है। अब ये इस केस का फैसला आ गया है। इमरान रियाज खान साहब से मेरी खुद बात हुई है रिहाई के बाद और आज वो रात को अपना प्रोग्राम भी करेंगे। 10 बजे आप उनका प्रोग्राम लाइव सुन सकेंगे। जिस वक्त में ये वीडियो आएगी शायद ये उससे पहले उनका प्रोग्राम आ चुका। उन्होंने आज अपना प्रोग्राम भी करना है। बहुत सारी तफसीलात वो अपनी YouTube वीडियो में भी आपसे शेयर करेंगे। और उन्होंने कुछ बातें शेयर भी की कि मैंने अदालत के अंदर जज साहब के सामने क्या कहा कि हम बात ही कर सकते हैं, यही एक हमारे पास राइट रह गया, अगर ये भी हमसे छीन लिया जाएगा तो पीछे फिर कौन सा राइट है। और हमें अदालतों पे पूरा एतमाद है और मुझे पता है कि मुझे अदालत से इंसाफ मिलेगा और फिर उनको वहां से जो अदालत का फैसला आया वो भी आपके सामने है। तो एनीवे जी, इमरान रियाज खान साहब सहाफती बरादरी और इमरान रियाज की फैमिली के लिए बड़ी अच्छी खबर है कि उनको रिहा कर दिया गया है और वो मुकदमा खत्म कर दिया गया। अच्छा, जहां पे इमरान रियाज खान साहब पे मुकदमा खत्म हुआ वहां पे शेख रशीद साहब पहले गिरफ्तार हुए में हैं और अब उनके ऊपर एक और मुकदमा कर दिया गया और वो मुकदमा हुआ है सिंध में। और वो मुकदमा क्या है? बुनियादी तौर पे तौहीन बिलावल का आप कह सकते हैं कि मुकदमा है। जी हाँ जी, बिलावल साहब की तौहीन की है। उन्होंने कुछ इस तरह की जुबान बिलावल साहब के खिलाफ इस्तेमाल की है जो नाजेबा है, वो नहीं करनी चाहिए थी और उसके ऊपर पता नहीं कौन कौन सी दफात लगाई है। क्या वो दफात लगती हैं वहां पे या नहीं लगती, ये कानूनी बहस है। मैं कानूनी माहिर नहीं हूं, मैंने कुछ उसमें पढ़ा है, कुछ चीजें देखिए, मुझे वो समझ नहीं आई है, लेकिन लगा दी गई हैं वो सारी दफात और उनके ऊपर वो मुकदमा कर दिया गया है। और अब सिंध की पुलिस, ये भी खबरें हैं कि शेख रशीद साहब को लेने के लिए इस्लामाबाद आ रही है या पहुंच चुकी है। शेख रशीद साहब के जो वकील हैं उन्होंने भी मुझे मैसेज किया, शेख रशीद साहब के वकील ने, और उस मैसेज के अंदर उन्होंने ये चीज मेरे साथ शेयर की कि शेख रशीद साहब ने मुझे ये बताया है कि मेरी जान को खतरा है। और शेख रशीद साहब ने कुछ 5 लोगों के नाम भी लिए। नईम हैदर पंजोता साहब जो उनके लॉयर हैं, उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर फिर एक वीडियो भी रिलीज की और उस वीडियो के अंदर भी उन्होंने 5 लोगों का नाम लिया और कहा कि उनकी जान को खतरा है, शेख रशीद साहब की जान का खतरा है। और वो सारी डिटेल्स उन्होंने बताई कि किन लोगों से खतरा है, सियासी मुखालफिन के उन्होंने नाम लिए। अच्छा, आप देखते हैं कि जी ये शेख रशीद साहब का केस किस तरफ जाता है। एक जो चीज है कि जनाब उनके ऊपर ये इल्जाम है कि उन्होंने कोई नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए बिलावल साहब के लिए। देखिए, मैं हमेशा आपसे कहता हूं कि तनकीद जो है वो बेहतर अल्फाज में भी की जा सकती है। किसी को इस तरीके से बात करना, हद तक आमेज रवैया अपनाना कतन जायज नहीं है, कतन दुरुस्त नहीं है। और आपने देखा होगा कि मैंने आज तक अपनी किसी भी वीडियो में हमेशा कोशिश होती है कि कोई ऐसा लफ्ज इस्तेमाल ना हो जिससे किसी की दिल आजारी हो। जो फैक्ट्स हैं, जो फिगर्स हैं, वो आपके सामने रखते हैं। जिस तरह आज एक मैं प्रोग्राम में था तो वहां पे एक हुकूमती वजीर कह रहे थे, जी अतर काज़मी साहब आप जो बात करते हैं और ये और वो, काफी वो मुझसे नाराज हो रहे थे। तो मेरा यही है कि अगर मैं कोई बात ऐसी करता हूं जिससे आपकी तज़ीक हो, जिससे खुदा न खास्ता
کوئی ایسی بات ہو کہ میری آپ کی توہین مقصود ہو تو وہ تو آپ بتائیں, تو میں اس پہ معذرت کرنے کے لیے تیار ہوں. لیکن اگر آپ یہ کہتے ہیں میں یہ قوم کو نہ بتاؤں کہ 9 مہینوں میں آپ نے ڈالر کو 178 سے اٹھا کے 276 پہ پہنچا دیا ہے, اس سے اگر آپ کی توہین ہوتی ہے تو پھر اس پہ تو میں کچھ نہیں کر سکتا. اگر میں قوم کو یہ بتاؤں کہ 16 ارب کے ریزرو آپ 3 ارب پہ لے کے آ گئے, قوم کو اگر میں یہ بتاؤں کہ جناب کنٹینرز پھنسے ہوئے ہیں پورٹ کے اوپر, حکومت کے پاس دینے کے لیے ڈالرز نہیں ہے, اب اسحاق ڈار صاحب کہہ رہے ہیں کہ خیراتی ادارے ڈالر لے کے آئے, اگر یہ کہنے سے حکومت کی توہین ہوتی ہے تو پھر تو اس کے اوپر میں معذرت ہی کر سکتا ہوں. میں نے کوئی خدا نہ خواستہ کسی کو ذاتی طور پہ تو نہیں کچھ کہہ رہا. اینی وے, یہ جو اس طرح کے جو شیخ رشید صاحب اکثر بلاول صاحب کے حوالے سے کچھ الفاظ استعمال کرتے ہیں جو مناسب نہیں ہیں, نہیں کرنے چاہیے. اور میں نے ہمیشہ, چاہے کسی کے حوالے سے بھی ہو, میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ تہذیب کے دائرے میں رہتے ہوئے تنقید ہونی چاہیے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہم کوئی اس میں نارتھ کوریا میں نہیں رہتے کہ بادشاہ سلامت کی توہین ہو گئی ہے. میں صبح اٹھتا ہوں, روز مجھے 300 گالیاں ٹویٹر پہ پڑی ہوتی ہیں, 400 کہیں اور سوشل میڈیا پہ لوگ دے رہے ہوتے ہیں. ہر کوئی آپ کو, جب آپ پبلک فگر ہوتے ہیں, ایک دوسرے کے اوپر تنقید بھی ہوتی ہے, لوگ برا بھلا بھی کہتے ہیں. اتنا چوئی موئی کہ جناب یہ کہہ دیا تو ہم مقدمہ کر دیں گے اور بند کر دیں گے, ایسے کیا معاشرے, جمہوری معاشرے ایسے ہوتے ہیں, آزاد معاشرے ایسے ہوتے ہیں. جب کیپٹن صفدر صاحب پہ FIR ہوئی تھی, اس وقت تو بلاول صاحب کو بڑا ایشو ہوا تھا, انہوں نے آرمی چیف کو فون کر دیا تھا. لیکن اس کے بعد سندھ کے اندر کس کے اوپر FIRs نہیں, بہت سارے لوگوں کے اوپر FIRs ہوئی, اس میں صحافی بھی شامل ہیں, سیاستدان بھی شامل ہیں, تو اس پہ آپ کو اتنی ایشو نہیں ہوا. پر اینی وے, یہ اس طرح کی FIRs کرا کے کیا کوئی آپ اپنی حکومت کی نیک نامی کریں گے, یا اس سے شیخ رشید کو فرق پڑے گا؟ کوئی فرق نہیں پڑے گا. فواد چودھری صاحب کے اوپر جو FIRs تھی وہ بھی ایک طرح سے اب ختم ہوگی, عمران ریاض خان بھی چھٹ گیا, لیکن اوور آل ملک کا ماحول اچھا نہیں ہوتا. Having said that, again میں یہ کہوں گا کہ جب بھی آپ کسی کے حوالے سے تنقید کریں, اس کی ذات کو, اس کی شخصیت کے بجائے جو اس کے کام ہیں اس کے اوپر تنقید ہوتی ہے, جو ان کی پالیسیز ہیں ان کے اوپر تنقید ہوتی ہے. باقی کسی کی ذات کو ٹارگٹ کرنا میرا نہیں خیال مناسب ہے. جس طریقے سے پچھلی خاتون اول کو کچھ لوگ ٹارگٹ کرتے رہے, بشرا بی بی کو, عمران خان کی ذات کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے, جناب اس کا کوئی پچھلی شادی تھی, وہ یہ پلے بوائے تھا. یہ چیزیں میرے لیے میٹر نہیں کرتی, آپ کے لیے بھی میٹر نہیں کرتی کہ بلاول صاحب کی ذاتی زندگی کیا ہے, عمران کی ذاتی زندگی کیا ہے, مریم بی بی یا میاں صاحب کی وہ کیا کھا رہے ہیں, کیا پی رہے ہیں, یہ ہم لوگوں کا, ہمارے ملک کے لیے وہ کیا کر رہے ہیں وہ ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے. یہاں پہ ایشو یہ ہے کہ ملک سے اگر کوئی چیز ایسی ہو رہی ہے جو ہمیں نظر آ رہی ہے کہ عمران خان کی حکومت میں ٹھیک نہیں ہو رہی, ہاں اس پہ ہمیں تنقید کرنی چاہیے. دوسرے حکومتوں میں بھی اگر کوئی چیز ایسی ہو رہی ہے اس کے اوپر تنقید کرنی چاہیے, لیکن ذاتیات کے اوپر جو ہے وہ نہیں آنا چاہیے. اچھا, ایک طرف آپ کا ڈالر جو ہے وہ 276 روپے کا چلا گیا. جی ہاں جی, 276 روپے کا ڈالر چلا گیا. کیا شیخ رشید کے اوپر FIR کرنے سے, یا فواد چودھری کو بند کرنے سے, یا عمران ریاض کے اوپر مقدمہ کرنے سے کیا ڈالر کنٹرول ہو گیا؟ حالت یہ ہوگی کہ 276 روپے کا آپ کا ڈالر آ گیا. اور دوسری طرف IMF نے حکومت سے ڈیمانڈ کی ہے. حکومت سے کیا ڈیمانڈ کی ہے جناب؟ IMF نے ڈیمانڈ کی ہے کہ جو آپ کے سرکاری افسران ہیں 17 سے 22 گریڈ تک کے, وہ اپنے ایسٹس ڈکلیئر کیا کریں, وہ بتائیں کہ جناب ان کے پاس ہے کیا, اور ان کی فیملیز کے پاس بھی کیا ہے. دی نیشن نے بھی اس کو رپورٹ کیا ہے کہ ان کی فیملیز کے پاس کیا ہے, وہ بھی وہ رپورٹ کریں اور بتائیں کہ کیا کچھ ہے ان کے پاس. اس لیے کہ IMF asked Pakistan to reveal assets of babus and their families. Babus means ان کے جو سب بیوروکریٹس اور ان کی فیملیز کے. آئی تھنک یہ وہ چیز ہے جو بہت سارے پاکستانی بھی چاہتے ہوں گے کہ ہو پتہ چلے کہ جب ایک افسر آیا تھا تو اس کے پاس کیا ایسٹس تھے, جب وہ جا رہا ہے جس کی چند ہزار روپے تنخواہ یا لاکھ 1.5 لاکھ روپے تنخواہ ہے, اور جب وہ ریٹائر ہو رہا ہے تو اربوں روپے کی جائیدادیں, تو وہ لوگ تو پھر پوچھیں گے, ایسٹس تو ڈکلیئر ہونے چاہیے. اچھا, دوسری چیز یہ ہے کہ IMF نے یہ کیوں کہا ہے؟ یہ کوئی ہمارے لیے کوئی خوشی کا مقام تو نہیں, شرم کا مقام ہے. یقیناً ان کو بھی پتا ہوگا کہ یہ جو ہم قرضہ لے کے بھی یہ سرکاری افسران جو ہیں, بابو جو ہیں, وہ پاکستان جو باہر سے بھیک مانگتا ہے اپنے لوگوں کا پیٹ بھرنے کے لیے, اس میں سے بھی کچھ لوگ کھا جاتے ہیں. اتنے بے رحم ہیں جو یہاں پہ لوگ کہ مطلب کہ ان کو کسی چیز کی پرواہ نہیں, اور IMF کو بھی پتا ہے. اسی لیے اس نے کہا ہے کہ جناب آپ اپنے ایسٹس ڈکلیئر کریں. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ یہ آج ہم جس نہج پہ پہنچے ہیں, جو ملک کٹورا لے کے پھرتے ہیں, بھیک مانگتے ہیں, اور جو ہے ساتھ ساتھ اپنی بڑائیاں بھی بتاتے ہیں کہ ہم بڑی یہ قوم ہے تو وہ قوم ہے, لیکن اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ وہ حکمراں طبقہ ہے, وہ حکمراں اشرافیہ ہے جو یہاں سے برات لیتا ہے, یہاں سے پیسے لیتا ہے, یہاں سب کچھ کرتا ہے, لیکن واپس دینے کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں ہے.
وہ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ ان کی جائیدادیں باہر ہیں، ان کے پیسے باہر ہیں، بغیر ملکوں میں ان کی کیا جائیدادیں، اور یہی ساری چیزیں آپ آئی ایم ایف کو بھی پتا ہے، آئی ایم ایف بھی پوچھ رہا ہے، اور اسی وجہ سے انہوں نے کہا ہے کہ آپ اپنے ایسٹس ڈکلیئر کروائیں اپنے افسران سے۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔